اور وہ کون سے بدنصیب ہیں
वाह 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 अल्लाह अल्लाह जो मर ही जाते हैं और हलाक होके मरते हैं। बेहतरीन मौत का नाम शहादत है और बदतरीन अंजाम का नाम हलाकत है। इसीलिए सूरह मुबारका जुमा की उस आयत को तिलावत किया कि जिसमें हर आठवें दिन नमाज पढ़ाने वाले जुमे की और नमाज पढ़ने वाले इस आयत को जरूर सुनते और पढ़ाते होंगे कि जब जजीरा नुमाए अरब में ये बात आम हो गई कि अब्दुल्ला का लाल नास परवाजदाए अबू तालिब नबीदे मसूदा दरसे तौहीद का मुगरबे से हकीकी नब्बाजे इंसानियत जिधर से गुजरता है अजाक उसे चुप चुप के सलाम करते हैं। रास्ते में पड़े हुए संग्रेजों को उठाता है तो वो कलमा तौहीद पढ़ने लगते हैं। वो अपने मुख्तसर से इशारे से फरान की चोटी पर चढ़कर चांद के कलेजे के टुकड़े करने का हुनर जानता है और ये एजाज सिर्फ इसकी जात तक ही महदूद नहीं है बल्कि उसका बसी और उसका बली भी ऐसा है कि जो जिंदा के लिए नियत कर दे तो मर जाए के सारे तरीके रोशनदान बंद होते हुए नजर आए।
کب ہمارے گریبان حیات نے اس کا قاتلانہ پنجہ آ کے پکڑ لیا اور ہمیں پاس کی طرف اٹھا کے لے جایا. سارے کے سارے سورما موت کے سامنے ہارتے ہوئے نظر آئے. آدم سے لے کر عیسیٰ تک ہسٹری پڑھ جائیے, انبیاء باسلام کو چھوڑ کر جس کے پاس شہن سارے وقت کے پاس اگر موت آئی ہے تو تب کب آتا ہوا خوف سے ہمارے درس کا ہوا نظر آیا اور یہ کہا ہے کہ ہم اب کامیاب نہیں ہو سکتے. موت کے سامنے ہتھیار ڈال دیے. کائنات میں صرف ایک مقام ہے جب ولایت کا شہنشاہ آدم ہے جس نے ضربت لگی تو کیا اس کو میرا
اور کچھ لوگ وہ ہیں جو زندہ رہ کر بھی مردہ ہے میں نے جملہ دیا ہے پھر اشارہ کچھ لوگ وہ ہیں جو مر کر بھی نہیں مرتے اور کچھ لوگ وہ ہیں جو زندہ رہ کر بھی مردہ ہے بڑا پیارا کسی شاعر کا شعر ہے کہ سانسوں کے سلسلے کو نہ دو زندگی کا نام سلسلے کو نہ دو زندگی کا نام جینے کے باوجود بھی کچھ لوگ مر گئے اگر جی رہے ہو تو جینے کا سب کچھ چاہیے زندہ ہو اپنے اندر موت کی مدے کی خاصیت مت رکھو یعنی مردہ کیا ہوتا ہے پہلے اتنے میڈیکل انسٹرومینٹ نہیں تھے تو جب کوئی کسی گاؤں میں کسی کی ڈیتھ ہو جاتی تھی تو حکیم آ کر کس طرح دیکھتے تھے آنکھوں کو یا ہاتھ کو پکڑ کر جہاں ہاتھ میں جسم میں اکڑن ہو اور آنکھ میں چمک نہ ہو
اسلام کی پہلی جنگ چلنے والے دوسری جنگ چند وقت 313 مصطفیٰ کے ساتھی ایک ہزار ابو سفیان کے ساتھی محمد کے ساتھی صرف 313 یا یوں کہوں حسین کے نانا کے ساتھ اصلیت یزید کے دادا کے ساتھ اکثریت مقابلہ ہوا ابو طالب کے گود کا پھادر پہ علی نے ابو طالب کے ہاتھ کی کھلی ہوئی تلوار ہر دشمن توحید و رسالت کی گلے گل کے لہو سے علی کے باپ کے ہاتھوں کی کھلی ہوئی تلوار کی کیا ہو جائے اللہ جانے کیسا کافر تھا کہ جس نے بیٹے کو پالا تو کافروں سے لڑنے کے لیے تلوار ڈالی تو کفر کے کرے میں پرچار کر دیتے تھے ایسا کافر تھا نبی نے دیکھا کہ ایک حملے میں کافر جب آ گئے تو اس سے بات پتھر تم کے تھے ان دو پہاڑیوں کے سروں پہ چوٹیوں کے صحابیوں کو تعینات کیے پیچھے سے آ نہیں سکتے تھے نہ داخل ہو سکتے تھے اور ایک جھوٹا کہا خبردار ہم نے تمہیں یہاں اٹھایا ہے اسے چھوڑ کے نہ جانا کوئی نکل بھی گئے اور اس میں ایک اور فکر آیا سرکار کہ اگر میں بھی کہوں تو اسے مت چھوڑنا پتہ نہیں کیوں شرط لگایا کہ میں بھی کہوں یعنی نبی ان کے چہروں کو بڑے ہی نقاب کو دوسری جنگ میں کھرچ کے کھینچے یہ پتا دینا چاہتے تھے کہ کچھ لوگ میرے ساتھ ایسے بھی ہیں جہاں میں بٹھانا چاہتا ہوں وہاں تو بیٹھنا نہیں چاہتے ہو اور جہاں بٹھانا نہیں چاہتا وہاں بیٹھنا چاہتے ہو خبردار مجھے چھوڑ کے یا چھوڑ کے مت کر دیا مگر ان کی اس لیے تھی کہ نبی نے انہیں بلایا تو آئے نہیں اٹھایا تو گئے نہیں جگایا تو سوئے سنایا تو جاگے بلایا تو بھاگے میں چھوڑ کے جانا میں تم سے کہہ رہا ہوں مگر نیچے اترے میدان سے جب دوڑ میں لگے تو نبی کے دل کو ٹھیس پہنچا باقی سے محمد کے مقدس قلب پہ چوٹ لگی زخمی دل پر مرہم لگانے کے لیے ذات لم یزل نے پاکیزہ اور سید الملائکہ جبرائیل مقدس آیت لے کے بھیجا محمد کہہ رہے ہیں کہ آ جاؤ یہ جا رہے ہیں محمد کہہ رہے ابھی تو میں نے نہ تو منع تو حبل کے پجاریوں کو پیدا ہوں نہ شریف کی بارگاہ میں سجدہ کرنے کا سلیقہ سنایا تھا ابھی تو تکر بھیک مانگنے والوں کو خیرات کرنے کا سلیقہ سنایا تھا ابھی تو راہزنی کرنے والوں کو اپنے مہمانوں کا استقبال کرنے کا سلیقہ سنایا تھا ابھی تو رات دن اپنی بیٹیوں کو زندہ قسم کرنے والوں کو بیٹی کی تعظیم کرنے کا طریقہ بتایا تھا ابھی تو تکر ٹھوک ٹھوک پہ کھانے والوں کو سراج مستقیم کا راستہ بنایا تھا مگر یہ ابھی مجھے چھوڑ کے جا رہے ہیں نبی کا دل شکستہ ہوا قلب محمد پر آیت نازل ہوئی اے میرے نبی تو نے بلا رہا ہے اور یہ تیری آواز کو سن کے بھی نہیں پلٹتے بتا ہے میرے محمد کیوں نہیں پلٹ رہے اس لیے نہیں پلٹ رہے کہ ان نگا لا تس میں کوئی موتا بلا تس میں اس سب مت دعا ازا بلا بد بری اے میرے محمد تجھے جو تیرے صحابی یہ پل دکھا کے بھاگ رہے ہیں تجھے چھوڑ کے جا رہے ہیں اور تو انہیں بلا رہا ہے اس لیے نہیں آ رہے کیونکہ ان نگا لا تس میں الموتا بے شک میرے محمد مردے کا بھی سنانا
کے میدان چھوڑ کے جا رہے ہیں، نبی کا دامن چھوڑ کے جا رہے ہیں، جو عیار کرتا ہے، جو زندگی بانٹتا ہے، زندگی کو چھوڑ کے موت کے قریب جا رہے ہیں، اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم جان بچا کر موت کو دھوکہ دے دیں گے، مگر انہیں پتہ نہیں ہے کہ یہ مردہ ہے. ابھی تک میڈیکل سائنس نے یہ پروف کیا ہے کہ جب آنکھوں کی بصیرت بصارت ختم ہو جائے تو مردہ ہے. کام سننا بند کر دے، زبان بولنا، ہاتھ چھونا، پیر چلنا، ناک سننا، آنکھ دیکھنا، ذہن سوچنا، دل تھرکنا بند کر دے، یہ مردہ. مگر ان کے تو آنکھیں کھلی کھڑی ہیں، ان کے تو کان بھی سن رہے ہیں، ان کی زبان بھی بول رہی ہے، ان کا دل بھی دھڑک رہا ہے، ان کا ذہن بھی سوچ رہا ہے، مگر قرآن کہہ رہا ہے کہ مردہ ہے. اس کا مطلب اللہ مانتے ہیں آج ہیں، ثبوت حیات نہیں ہے. مگر حیات کے ثبوت نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہو کہ نبی کو چھوڑ کے جا رہے ہیں، دھڑکتا ہوا دل بھی مردہ ہے، ذہن بھی مردہ ہے، دیکھتی ہوئی آنکھیں بولتی، زبان سنتے ہوئے، کان سنتی، ناک چلتے ہوئے، قدم چھوتے ہوئے، ہاتھ، یہ سارے مردہ ہیں. کیوں مردہ ہے؟ کیونکہ محمد کا دامن چھوڑا ہے، معصوم کا ساتھ چھوڑا ہے. آج ڈیفرنشیٹ یہ ہوا کہ میڈیکل سائنس میں موت اور ہے، قرآن کی نگاہ میں موت اور ہے. میڈیکل سائنس میں سانسوں کے سلسلے کے ٹوٹنے کا نام موت ہے، قرآن میں معصوم کے ساتھ چھوٹنے کا نام. موت کے لیے نہیں، سارا سٹرگل، سارا سنگھرش
کوششیں زندگی سوارنے کے لیے ہیں، موت سوارنے کے لیے نہیں۔ میں توجہ کر رہا ہوں، اور زندگی پر برکت ایک لمحے میں بے یقینی شک، کوئی کہہ سکتا ہے کہ میں کل تک اس 2 بجے تک زندہ رہوں گا؟ لیکن نہیں، کیونکہ مر جانا ہے، پتا نہیں کب، شک ہے۔ اور زندگی کے بعد موت یقین ہے۔ اچھا، زندگی کے آپ نے کتنے حصے کیے ہیں؟ کب 3 حصے ہیں زندگی کے، بچپن، جوانی، بڑھاپا۔ ہم ذرا سا اس کو اور ایلیبریٹ کر دیں۔ کبھی کسی کی موت ہوئی تو کسی کو کہتے نہیں سنا کہ بچپن ہے؟ کبھی کسی کی زبان سے نہیں سنا کہ جوانی ہے؟ کبھی کسی کے ذہن سے نہیں نکلتا کہ بڑھاپا ہے؟ پھر کیا نکلتا ہے؟ ادھر کا مرا کا موت ہے۔ بھائی موت اب کیا ہوئی؟ جوانی کیوں نہیں؟ بچپن کیوں نہیں؟ ضعیفی کیوں نہیں؟ کیا اس لیے ضروری نہیں ہے کہ کوئی بچہ ہے تو پورا بچپن گزار دے؟ اس لیے کہ اگر پیدا ہوا مر گیا، بچپن آیا ہی نہیں، تو یقینی نہیں ہے کہ بچپن باہر بھی جائے، اور ضروری نہیں ہے کہ بچپن کے بعد جوانی آ جائے، اور یہ بھی یقینی نہیں ہے کہ جوانی میں مر گیا کہ بڑھاپا آ جائے۔ پتا چلا نہ بچپن کے آنے کا یقین، نہ جوانی کے آنے کا یقین، نہ بڑھاپے کے آنے کا یقین۔ اگر آنے کا یقین ہے تو موت کے، پتا چلا موت کو ہم اس لیے کہتے ہیں کیونکہ اس میں علامت ہے کہ جس کے آنے کا یقین ہو وہ حق ہوتا ہے، جو کب آ جائے پتا نہیں، پردہ یہ غیب میں ہے مگر آئے گا ضرور۔ پتا چلا جو چیز پردہ غیب میں ہو اور آ جائے، پتا چلا وہ حق ہوتا ہے، چاہے موت امر ہو یا عسکری کا بیٹا صاحب امر ہو۔
في سقر تمہیں کون سی چیز ہے او جہنمیوں او شخصیوں جو تحریم کے ساتھ کھسیتے ہوئے کتے کی طرح تمہیں جہنم ملا کے اس نے دھکیلا ہے کون سی چیز ہے تو انہوں نے کہا لب لکو مل مسلمین ہم اچھا دیکھو سارے ہم میں بھی بچپن سے یہی سنتا چلا ہے اس لیے کہ ہم نماز کیوں پڑھتے تھے یہاں پہ مسلم یعنی ہم مسلم نہیں تھے دو چیزیں ہیں ایک ہے صلات ایک ہے صلوات ایک ہے سنگولر ایک ہے پلورل برکت برکات حرکت حرکات ظلمت ظلمات صلات صلوات صلات جب اللہ کی بتائی ہوئی اللہ کی بنائی ہوئی اور محمد کی بتائی ہوئی اور حسین کی بچائی ہوئی بہت پیارے سامنے میں آخری آدمی تک ہر مسئلہ کو دیکھ رہے تو میرا اعلیٰ سلام ہے کیونکہ ایسا مطلب بوش ہو گیا سننا ہے آخری آدمی تک مجھے بلا آیا ہے آپ کرنے پھر دوبارہ ٹویٹ کر رہا ہوں چلنے کو صلات اللہ کی بنائی ہوئی محمد کی بتائی ہوئی اور حسین کی بچائی ہوئی ترتیب کے مطابق بندہ معبود کی عبادت کرے اسے کہتے ہیں صلات اور عام اللہ کے بندے نارمل پیپل عام اللہ کے بندے عام جن مانس اللہ کے خاص بندوں کو اعزازی سلام کرے اسے کہتے ہیں سلام اگر لب نکل مسلم اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اس لیے جہنم میں گئے ایک تو ہم نماز نہیں پڑھتے تھے دوسرے درود نہیں بھیجتے تھے کچھ لوگ درود کے دشمن ہیں کیا کروں میں آیا تھوڑ کے پیسے دکھاؤں مجھے یہ بات دکھاؤ کہ کس کے خان پہ امیر
بتایا گیا ہے کہ کسی کے دسترخوان کے کھانے میں سوال
ثواب نہیں ہے دس کے کھانے کھلانے میں ثواب ہے یہ دکھاؤ کہ کتنے غریبوں کو کھلایا کتنی سخاوت تھی ایسے لوگ اپنے دو سفارشوں
پیچھے بریمے کا بھی دار ہوتا ہے کہ وہ گھر جس کے گھر کا بریمہ ہوتا ہے وہ کھڑا ہوتا ہے گیٹ پہ کچھ لوگ آتے ہیں جو آتے ہیں نا بارات کھانا کھانے کے لیے سرکار کھائیے گا اپنا بیٹھیے گا اسے دودھ دے دیجیے گا اس کی تواضع کرتے ہیں سلام کرتے ہیں کچھ لفافہ دیتے ہیں چلے جاتے ہیں اچھا کچھ لوگ آتے ہی ہیں کچھ اور مقصد سے سلام سرکار حضور آپ کو مقدر بدل دو آپ کے دادا ایسے آپ کے نانا ایسے آپ کے نانی ایسے پان کھائے ہوئے حضور حضور اب یہ تو ہمیں پتا تھا کہ بیٹے کی شادی ہے غریبی دور ہو جائے گی ان کا مقصد کھانا کھانا نہیں ان کا مقصد نیک لینا ہوتا ہے اچھا ایسے لوگوں کنفیوز لوگوں سے کچھ لوگ بڑے مزاق بھی کرتے ہیں اچھا شہرت جو ہوتی ہے نا بڑی مشکل سے ملتی ہے ان سے پوچھو علماء کرام سے رات دن کتابیں پڑھ رہے ہیں پھر پڑھ رہے ہیں پھر محنت کر رہے ہیں پھر کہیں پبلک کی اپریشیشن ملتی ہے کہ بھائی انہیں بلائیے وہ بڑے اچھے ادیب ہیں وہ بڑے عالم ادیب ہیں ان کی بڑی اچھی تیرت ہے شاعر ہے بزنس مین ہے رات دن پوری جیون لگ جاتا ہے تب شہرت ملتی ہے مگر یہ کنفیوز آدمی بنا چھٹے ہوئے مشہور ہو جاتا پورے گاؤں میں پورے علاقے میں ہر گلے میں اگر ایسے لوگوں سے ایسے ٹائم پہ جب ولیمہ ہوتا ہے نا سفاری سوٹ پہ کونے میں بیٹھے ہوتے ہیں اس کے پرانے یار دوست بہنے والے مذاق بھی کرتے ہیں یہ جو مانگنے آتے ہیں نا نیک ان سے کہتے ہیں ہمیں ان سے کیوں لے رہے ہو نہ کیوں ان سے لوگوں نے سفید سفاری سوٹ پہنے بیٹھے جب یہ وہاں پہنچتے ہیں سلام کرتے ہوئے وہ آپ بگولا ہو جاتے ہیں مجھ سے کیوں مانگ رہے ہو میں کیوں رہنا کیا لگتا ہوں میں کیوں یہاں پہ دعوت میں آیا ہوں بلایا تھا اگر مانگنا ہے تو اس سے مانگو کہ جو وہ کونے میں اس کا چچا کھڑا ہوا ہے اور غریبوں کو بانٹ رہا ہے کیونکہ جو دنیا کا وارث ہوتا ہے وہی بانٹتا ہے اب مجھے نہیں پتا کہ آپ کو تعلیم نے کیا بات کہا یا نہیں کہا مجھے یہ بتاؤ کہ باپ کا جب کلیمہ ہو رہا تھا تو خیرات کا چھوڑا کس کے ہاتھ میں تھا جو غریبوں کو بانٹ رہا تھا محسوب حاسد جو حسد کرے اب ایک چولہا گرا
حاسد کی سب سے بڑی بدنصیبی یہ ہے کہ اس سے پوچھو کہ ہر جگہ تم جہود کیوں کرتے ہو اس کا وہ دشمنی کی وجہ نہیں بتا سکتا اور یہ بھی عیان کہ حاسد ساری رات کرنا کے بڑا سکتا ہے میں سوچتا Yeah.
میں نے اپنے بالکل گفتگو کی بگننگ اسٹارٹنگ میں کہا تھا, کیا کہا تھا کہ جو کسی کو نہ مانے وہ بھی موت کو مانتا ہے. آخری فیصلہ اور یاسر عبد الرسائب نے جو کسی کو نہ مانے, ابھی کیونکہ چینج ہو گیا میرٹھ میں بھی جلسے کو بھرے سنت جماعت بھائیوں کے خطاب کرنا ہے, ابھی تو مجھے کا اناؤنسمنٹ ہے, تو اس لیے بڑا گفتگو تھوڑی سی پھیلا کر بات کرتا ہوں, ختم کروا رہا ہوں گفتگو. جو کسی کو نہ مانے وہ موت کو مانتا ہے, تو زندگی شک ہے, موت یقین ہے. تو جب موت مجھے بھی مرنا ہے سرکار چلا دے رہا ہوں آخری آدمی تک تھک گئے یہ نچوڑ ہے میرے گفتگو کا, جب مرنا تمہیں بھی ہے اور مجھے بھی. اور ایک بڑی گھٹنا بات ہو رہا, جتنے بھی اوپر بیٹھے ہوئے ہیں نا ہم انہیں سب کو نیچے لانا ہے. جو چل رہے ہیں جو چلا رہے ہیں وہ بھی, جو چل رہے ہیں وہ بھی, جانا سب کو ہے. گنگوں میں رہنے والے جو اوپر رہتے تھے نا کتنے اندر بھی, نواباں میں رہنے والے پتہ نہیں کتنے چلتے تھے ہمارے سامنے بازاروں میں سارے اندر, سب کو ون بائی ون اندر جانا ہے. یہ سوچنا جانا ہے بڑھنا ہے مجھے بھی اور تمہیں بھی. جب مرنا ضروری ہے انیویٹیبل ہے, نہ قابل فراموش سے بچ کے بھاگا نہیں جا سکتا, مرنا تمہیں بھی ہے مجھے بھی, تو پھر ایسے پہ مرو. جنت اس کی ہے جسے چھوڑ کے جانا ہے چلا جاؤ,
ایجل نے اپنے گرم لہو سے کربل کی تپتی ہوئی چھاتی پر اپنے کریزے کے لہو سے دستخط کر کے شہادت نامے پہ اپنے سگنیچر کی اور ایک ایسے میں شہید نے دستخط کیے کہ جس کے بازو نہیں تھے جملہ کہہ رہا ہوں بازوؤں سے دستخط کرنا آسان ہے مگر کربلا میں ایک ایسا بھی شہید جس نے بے بازو کو ایسے دستخط کیے ہیں شہادت نامے پہ جس سے قیامت تک دنیا اس کا نام سن سن کے روتی رہے گی کربلا کے بن میں عزاداروں جب سب شہید ہو گئے تو دو جوان باقی رہ گئے حسین کے پاس ایک لیلا کلام کا مرد ایک عمر بڑی کا بیٹا عباس عباس آگے بڑھتے ہیں تو علی اکبر پیچھے ہٹ جاتے ہیں علی اکبر آگے بڑھتے ہیں تو عباس پیچھے ہٹ جاتے ہیں ان میں اگر آرو 61 یا 63 بچوں کے ساتھ چھوٹی سی بچی سکینہ سوکھے ہوئے کوزے لے کر اللہ کا شرم تک کہتی ہوئی آئے اگر لالوں کے مانے اسے ایسے چھوٹا کہا عباس سکینہ بڑی پیاسی ہے بچے بڑے پیاسے جاؤ ان کے لیے پانی لے آؤ جناب سکینہ نے عباس کے حرم میں بشمیزہ باندھا اللہ تعالیٰ جناب عباس نے ایک ایک کو تسلی دی سکینہ نے چھوٹے چھوٹے بچوں سے کہا ہم پیاسے نہیں رہیں گے ہمارا چچا پانی لینے جا رہا ہے اب ذرا سا انتظار کرو اللہ تعالیٰ جناب عباس جا کے حملہ کیا حملہ کرنے کے بعد چند لمحوں میں فرار پر حضرت عباس نے قبضہ کر لیا جناب امام حسین نے 18 برس کے بیٹے علی اکبر کا بازو پکڑا اور پکڑنے کے بعد قلعہ زینبیہ پہ چلے گئے ادھر میرے خیمہ پر جناب فضا اور ادھر مصدے پر جناب زینب جناب زینب کے پہلو میں چھوٹے چھوٹے بچے اللہ تعالیٰ یہ سلسلہ کہاں کا بنا ہوا ہے بالکل چھوٹے بچوں کی نگاہ سکینہ پہ ہے سکینہ کی نگاہ جناب زینب پہ ہے جناب زینب کی نگاہ میرے خیمہ پہ کھڑی ہوئی فضا پہ ہے جناب فضا کی نگاہ امام حسین پہ ہے امام حسین کی نگاہ علی اکبر پر ہے علی اکبر کی نگاہ جناب عباس پہ ہے اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ جناب علی اکبر سجدہ شکر میں پڑے کہا میرے نال کیا ہوا کہا آپ کے بھائی نے فرار پر قبضہ کر دیا سجدہ شکر میں حسین ملے حسین کو دیکھ کر جناب فضا نے سجدہ کیا جناب فضا کے سجدے کو دیکھ کر جناب زینب نے سجدہ کیا جناب زینب کے سجدے کو دیکھ کر چھوٹے چھوٹے بچے سر پر سجود ہو گئے اللہ تعالیٰ چند لمحوں میں جناب علی اکبر نے کہا بابا خدا خیر کرے میرے چچا نے چلو میں پانی بھر کے پھینک دیا اللہ تعالیٰ کیا کہتے تھا ہے تب سکینہ کے مشکلے میں پانی بھر دیا پانی بھر کے تسمے کو باندھ دیا تسمے کو باندھ کے اپنے بازو پر جناب سکینہ کے مشکلے کو آگرہ کر دیا اب کیا کہتے ہیں کہ اپنے گھوڑے اچھل کے سوار ہوئے اب کیا کہتے ہیں اچھل کے سوار ہونے کے بعد میرا چچا پاس آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے نیزے سے پار کر کر کوفیوں اور شامیوں کو چیرتے ہوئے آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں کہ میرے نال اب تو بتا کیا ہو رہا ہے کہ بابا خدا خیر کرے میرے چچا کا ایک بازو خراب ہو گیا ادھر سے جناب حضرت عباس کا علم علم گرا ہے ادھر سے
مجھے ایک کتاب دی تھی جس کا نام کربلا تھا. جب میں نے پڑھی یہ مسائل کی روایت کربلا خدا کی قسم کبھی کر کے ممبر پہ آیا ہوں. اکیلا تھا اپارٹمنٹ میں ساری رات رو رہا ہوں اور ڈرامیٹک کا ذکر کر رہا ہوں. لیٹ کا تھا وہاں شروع کر دیتا تھا بالکنی کھولتا تھا پھر بات کرنا شروع کر دیتا تھا. تو روایت میں نے کئی گیارہ علماء نے مل کر یہ کتاب لکھی ہے. آپ خدا کا کوئی ہوگی نام ہی ہے کتاب کا کتاب یہ اویلیبل ہے لکھنؤ میں بھی اویلیبل تھی اب پتا نہیں لیکن پچھلے سال کا تھی میں نے بتائی تھی میرے پاس نہ مجھے الگ آرو. جب عباس کے دونوں بازو گڑم ہوئے اور کسی ظالم نے سے تیر مارا اس سکینہ کے مشکیزے پر پوچھئے تھا مشکیزے کا پانی عباس کے کٹے پہ شانوں کے لہو سے مل کر کربلا کی تپتی ہوئی ریت پر غازی کی وفا کی داستان رکھتا ہوا جا رہا تھا. جب غازی نے بہتے ہوا پانی کو دیکھا دیکھا کچھ پانی نہیں رہا میں جا کے کربلا سے سکینہ کے سامنے کیا بات کروں گا کیا بچے انتظار کر رہے ہیں میں کیا کروں گا. تو کتاب کربلا میں لکھا تھا سنو گے یہ روایت پڑھتے ہوئے میرا خود خدا کی قسم دل چڑھتا ہے. آج سے تقریباً 280 سال پہلے عراق میں جناب عباس کی درگاہ تھا. ایک عالم میں تین نماز پڑھایا کرتے تھے ان کا نام تھا سید حسن حسینی اور وہاں پر جسے ہم نبی سے پڑھتے ہیں انہیں روضہ خان کہتے ہیں. وہاں پہ ایک روضہ خانی کرتے تھے ان کا نام تھا محمد علی. عالم دین کا نام تھا سید حسن حسینی اور خطیب کا نام تھا محمد علی. محمد علی لکھا ہوا ہے اس کو. ایک دن شب جمعہ نماز کے بعد محمد علی خطیب نے ایسی روایت اور ایسے مسائل پڑھے جناب عباس کی کہ سارے سننے والے بے ہوش ہو گئے. حبی عمری کے عالم دین سید حسن قزوینی صاحب کو بے ہوش آ گیا. پانی کے چھینٹے ڈال کر اٹھایا گیا تو کھڑے ہو کر خطیب کے سینے سے لگا کر عالم دین نے چھپا کہا غازی کے ایسے سخت مسائل نہ پڑھا کرو کچھ چھینٹے چھی مر جائے گا. خطیب نے عالم دین کے سامنے اپنے لبوں میں جنبش بھی نہیں دی سر کو نیچے جھکا لیا. عالم دین اپنے گھر نماز شب پڑھ کے سوئے تھے کہ انہوں نے دیکھا کہ ان کی خواب میں کوئی بہتر نور آیا ہے جس کے چہرے پہ سیاہ نقاب ہے. نقاب سے نور چھن چھن کے نکل رہا ہے. اب جو غور سے دیکھا تو اس آنے والے کے جسم پہ بازو نہیں ہے. روتے رہنا دعائیں مانتے رہنا پتا ہے کہ جب میرے دونوں بازو کا
اشارہ کیا اب تیری وفاداری یہ ہے کہ تو قیام تک بچا رہا اس نے مجھے زمانے کے زمانے سے پوچھا کہاں چلوں کہ اپنے روح کو موڑ دے اب جو اپنے روح کو موڑا تو ادھر فرات تھی فرات کے کنارے کھڑے ہوئے شامی سپاہی تھے اور کچھ کوفی تھے ادھر مجھے مڑے ہوئے دیکھا بے بازوؤں کے دیکھا جس کے پاس جو تھا وہ یہ کہ مجھ پہ مار رہا تھا کوئی تیر برسا رہا تھا کوئی تبر سے مار کر رہا تھا کوئی تلواروں سے مار کر رہا تھا کوئی خنجر سے نشانہ بنا رہا تھا کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں تھا تو پتھر لے کے میرے جسم کا نشانہ بناتا تھا اتنے میں تیر میری دائیں ہاتھ میں لگا مت پوچھ کے میرے اوپر کیا بیت گئی جیسے ہی وہ تیر لگا مجھے مت پوچھ کے میرے اوپر کیا تھی میں چاہتا تھا کہ اس تیر کو کسی صورت سے اپنی آنکھ سے نکال لوں مگر کیسے نکالتا تیر نکالنے کے لیے بازوؤں کا سہارا چاہیے میرے ہاتھوں پہ بازو نہیں تھے میں نے اپنے گھوڑے اچھل کو اشارہ کیا مجھے سہارا دے تاکہ میں اپنی آنکھ سے تیر نکالوں میرے اچھل نے میرے گھوڑے نے اپنی گردن کو سیدھا کیا لگے ہوئے تیر کو میں نے اپنے گھوڑے کی گردن سے اس طرح سے مس کیا کیا بڑا کتاب نے لکھا کہ ادھر سے میں نے اپنے تیر کو گردن میں دبا کر اپنے پائے پیر سے دبا کر کھینچ کے نکالنا چاہتا تھا کہ ادھر میں جھکا جیسے ہی میں نے پیر کو پھلنگ دیا کسی ظالم نے میرے سر پہ ایسا Yes.